کچھ ایسی ہی خواتین کی ہم بات کر رہے ہیں جن کو خواتین ٹیم میں موقع ملا لیکن ان آؤٹ کا وہ شکار ہیں اور ایسی ہی ایک کھلاڑی آزاد کشمیر کی نتالیا پرویز بھی ہیں ابھرتی ہوئی کھلاڑی ہیں اور بہت خوب بولتی ہیں ایک پرومیسنگ پلیئر پاکستان خواتین ٹیم کی مستقبل میں بن سکتی ہیں اگر ان کو تواتر کے ساتھ مواقع دیے جائیں وہ ہمارے پروگرام کا حصہ بنی تھی اور جب ہم نے ان سے گفتگو کی تھی تو آئیے اپنی کہانی انہوں نے کس طرح بیان کی تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں آپ کا کشمیر میں کہاں سے تعلق ہے اور کیسے آپ نے کرکٹ شروع کی میرا کشمیر سے جو تعلق ہے بھیمبر سے آگے ہے چوکی سمانی وہاں سے ہے کچھ لوگ جانتے ہیں اور کچھ لوگ نہیں جانتے اب آپ بتائیں گے تو جانیں گے ایکچولی میں بارڈر ایریا کے پاس سے ہوں اور میرا شوق بچپن سے ہی تھا مگر کیا کہتے ہیں میرے پاس نہ بیٹ تھا نہ بال تھا میں بابا کو کہتی تھی مجھے کھیلنا ہے مگر میری فیملی مجھے پرمیشن نہیں دیتی تھی کھیلنے کے لیے اور پھر آہستہ آہستہ ضد کرنا شروع ہو گئی گھر میں بابا چاچو وغیرہ ان کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا پھر ایک دن ایسا ہوا ٹی وی دیکھ رہی تھی وہاں ثنا باجی کا میں نے انٹرویو دیکھا وہ کرکٹ کو لے کے ایشیا کپ جیت کے آئے تھے وہ لوگ تو میں نے پاپا کو کہا یوں انٹرنیشنل ٹیم بنی ہوئی ہے تو مجھے جانا ہی جانا ہے تو وہ کہہ رہے تھے کہ میٹرک کا رزلٹ آئے تو پھر میں تمہیں بھیج دوں گا خیر رزلٹ آیا تو میں پریشان تھی کیونکہ میں کلیئر نہیں تھی کہ میں جاؤں گی کہ نہیں اور جیسے رزلٹ آیا میں تو خاموش تھی رزلٹ آئے لوگ پاس ہوتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں میں خاموش تھی مما گئی پاپا کے پاس کہتی ہیں کہ ہم اپنے بچوں کی بات نہیں سنیں گے تو کون سنے گا تو پھر پاپا نے کہا کہ چلو صحیح ہے تم جاؤ کھیلو اور بہت مشکل اسٹیپ تھا میرے پاپا کے لیے کیونکہ آپ کو پتہ ہے بیکورڈ ایریا سے کسی بیٹی کا یوں کرکٹ کھیلنا بہت مشکل ہوتا ہے تو میں اس چیز کا کریڈٹ اپنے پیرنٹس کو دیتی ہوں کہ انہوں نے مجھے عامر خان کی ایک فلم تھی قیامت سے قیامت تک اس کا ایک بڑا مشہور ہوا گانا پاپا کہتے ہیں بڑا نام کرے گا بیٹا ہمارا بڑا کام کرے گا تو بیٹی نے وہ کام کر دیا جو بیٹے وہ کام نہیں کرتے آپ نے جس طرح بتایا کہ بیٹ نہیں تھا آپ کے پاس بال نہیں تھا آپ کے پاس تو پھر اس کھیل کی طرف آپ کیسے آئیں کیسے آپ نے شروعات کی ایکچولی جنگلات تھے وہاں تو میں بلہ بھی خود بناتی تھی وکٹس بھی خود بناتی تھی یہاں تک کہ شوپر جلا کے بال بنانا یہ ابھی میرے مارک نے مجھے کہا تھا کہ مجھے بنا کے دو میں نے میڈیا میں دینا ہے کہ تمہارا اسٹرگل لائف کیسی ہے کیسی نہیں تو پھر میں نے اسے بھی یہ دیا